ومطر المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے جمعے کو ہم نے سورہ حدید کی ابتدائی 6 آیات کا مطالعہ کیا تھا اور ان آیات میں اللہ تعالیٰ کا بڑا گلوریس اور پرشکو تعارف ہمارے سامنے آیا تھا آسمان اور زمین کی ہر شے اللہ کی تسبیح کرتی ہے اور اللہ تعالیٰ بالا دست حکمت والا ہے آسمان اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے وہی زندگی عطا فرماتا ہے اور وہی موت سے دوچار کرتا ہے وہی اول وہی آخر وہی ظاہر وہی باطن اور وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے وہی تو ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا اور پھر اس نے عرش کا کنٹرول سنبھالا اور جو کچھ بھی زمین میں داخل ہوتا ہے اسے بھی جانتا ہے اور جو زمین میں سے اگتا ہے نکلتا ہے اسے بھی جانتا ہے اور جو آسمان سے نازل ہوتا ہے اسے بھی جانتا ہے اور جو آسمان کی طرف چڑھتا ہے اسے بھی جانتا ہے مزید برآں وہ سینوں کے بھیدوں کا بھی جو کچھ بھی تم کرتے ہو وہ اسے دیکھتا ہے آسمان اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے تمام ایشوز تمام امور اسی کی طرف ریفر کیے جاتے ہیں فار فائنل ججمنٹ وہ رات کو دن میں دن کو رات میں داخل فرماتا ہے اور وہ سینوں کے بھیدوں کا بھی جاننے والا ہے اب اللہ تعالیٰ کا یہ تعارف کروانے کے بعد جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو ہو رہا ہے قرآن مجید کیونکہ انسانوں تک پہنچانے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اب ایمان کی دعوت ہے آمنو باللہ ورسول مانو اللہ اور اس کے رسول کو ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ اور خرچ کرو اس میں سے جس پر اللہ تعالیٰ نے تمہیں خلیفہ بنایا ہے اختیار دیا ہے اللہ تعالیٰ کو ماننا کیا ماننا اپنا رب ماننا آسمانوں اور زمین کا
ہر چیز کا خالق ماننا، رب ماننا، سوورن ماننا، بادشاہ حقیقی اسی کی چلتی ہے۔ اور اگر یہ باتیں واقعی تمہارے دل کو لگتی ہیں، کلک ہوتی ہیں، سمجھ میں آتی ہیں، پھر تم بھی مان لو اللہ کو اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ کا رسول مان لو۔ اب اللہ تعالیٰ کو ماننے کا ایک لازمی نتیجہ کیا نکلے گا کہ انسان کو یہ بات سمجھ میں آئے گی کہ سب کچھ ہے تو اللہ کا، لیکن جو میرے پاس ہے، جو میرے اختیار میں ہے، میرے ہاتھ، میرے پاؤں، میری آنکھیں، میرا دماغ، میری زبان، میرے کام، میری سوچ، میری فکر، پھر میرا مال، میری اولاد، میرا گھر، اور وہ سب کچھ جو میں سمجھ رہا ہوں کہ وہ میرا ہے، وہ تو میرا نہیں ہے، تو اللہ کا ہے، اور اللہ نے مجھے دیا ہوا ہے استعمال کرنے کے لیے۔ یعنی ایک بنیادی اپروچ کا فرق ہے۔ ایک ایتھسٹ، ایک ملحد جو اللہ کو نہیں مانتا، اس کا تصور کیا ہے کہ یہ کائنات حادثاتی طور پر وجود میں آئی ہے اور بائی چانس میں نے یہ کچھ حاصل کر لیا، لہذا جس قدر ہو سکے مجھے ان چیزوں کو اویل کرنا چاہیے، انجوائے کرنا چاہیے، پھر دوبارہ تو ہاتھ آنی نہیں ہے۔ لیکن جو اللہ کو مان لیتا ہے، اللہ کے رسول کو مان لیتا ہے، اسے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ سب کچھ اللہ کا ہے، مجھے بائی چانس نہیں ملا، اللہ نے مجھے عطا کیا۔ اللہ نے کیوں دیا یہ؟ قرآن مجید اس کی وضاحت کرتا ہے کہ اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ یقیناً زمین پر جو کچھ ہے ہم نے اس کو زمین پر رہنے والوں کے لیے بڑا پرکشش بنایا۔ امیزنگ! کیوں؟ لِنَبْلُوَهُمْ، تاکہ ہم انہیں آزمائیں، اَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ قوم ان میں سے بیٹر پرفارم کرتا ہے۔ سورہ ملک میں فرمایا تبارک اللہ بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، برکت والی ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہ ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اسی نے موت و حیات کا یہ سلسلہ بنایا ہے تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے اچھے عمل کرنے والا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ سب کچھ آزمائش کے طور پر دیا ہے، ہے اسی کا۔ اب اگر یہ کسی شخص کو یقین ہو جائے، دل اس پر ٹھک جائے اس بات پر کہ یہ سب کچھ اللہ کا ہے، میرے پاس امانت ہے، سب سے پہلا کیا ہوگا کہ یہ میں اس پر من مانی نہیں کر سکتا۔ اللہ کی چیز ہے، اللہ نے مجھے استعمال کرنے کی اجازت دی ہے تو میں استعمال کر سکتا ہوں اسے اپنے لیے، لیکن اللہ کے حکم کے مطابق۔ ایمان اور گہرا ہوگا تو اور سمجھ میں آئے گی بات کہ یہ سب کچھ اللہ کا ہے، میرے پاس رکھا ہوا ہے امانتاً کہ جب بھی اللہ مانگے میں پیش کروں۔ جیسے بڑے شہروں میں جو دکانیں ہوتی ہیں ہول سیل کی، ان پر سبب سے دکاندار آتے ہیں اور مال کا آرڈر بک کرا کے اگلی دکان پہ چلے جاتے ہیں، پھر اگلی دکان پہ چلے جاتے ہیں، پھر اگلی دکان پہ چلے جاتے ہیں، مال اسی دکان پہ پڑا رہتا ہے، اور پھر آخر میں وہ کوئی لوڈر بک کرواتے ہیں یا کوئی اور ذریعہ اختیار کرتے ہیں، اپنی گاڑی لے کے آتے ہیں، اور وہ جو آدمی ہوتا ہے وہ صرف یہ کہتا ہے دکاندار سے کہ جی فلاں سمندری کے فلاں دکاندار کا مال دے دیں، وہ فوراً اس کے حوالے کر دیتے ہیں، جڑا والے کے فلاں دکاندار کا مال دے دیں، وہ فوراً دے دیتے ہیں، کوئی پسو پیش نہیں کرتے، اس لیے کہ وہ مال ان کا ہوتا ہی نہیں، بکا ہوا مال ہوتا ہے
صرف مالک نے اس کے پاس امانت رکھوایا ہوا ہوتا ہے. ایسے ہی جب یہ بات انسان کو سمجھ میں آ جائے گی, جب انسان کی سمجھ میں یہ بات آ جائے گی کہ یہ مال میرا نہیں ہے, اللہ کا, لہذا اللہ کے راستے میں خرچ کرنے میں کوئی دقت نہیں ہوگی, بلکہ انسان دیکھتا رہے گا کہ کہاں اللہ کے کام کے لیے ضرورت ہے اس مال کی, تو میں اس کو خرچ کر دوں. تو یہ فرمایا آمنو باللہ ورسولہ, مانو اللہ اور اس کے رسول کو, ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر, وانفقو اور خرچ کرو, وانفقو مما جعلکم مستخلفین فیہ, اور خرچ کرو اس میں سے جس پر اللہ نے تمہیں خلیفہ بنایا ہے, یعنی تمہیں اختیار دیا ہے. یہ خلیفہ کون ہوتا ہے؟ وائس رائے. ہندوستان پر 100 سال تک حکومت کس نے کی؟ تاج برطانیہ نے. لیکن تاج برطانیہ کے بحاف پر, اس کے نمائندے کی طور پر ہندوستان میں کون ہوتا تھا؟ وائس رائے. وہ بادشاہ نہیں ہوتا تھا, وہ خلیفہ ہوتا تھا تاج برطانیہ کا ہندوستان. تو اس زمین کا بادشاہ اللہ, اس آسمان کا بادشاہ اللہ, اس پوری کائنات کا بادشاہ اللہ. انسان کی حیثیت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے خلیفہ کی ہے, اور خلیفہ کو کچھ اختیارات دیے جاتے ہیں, کچھ چیزیں اس کی ڈسپوزل پر دی جاتی ہیں, اس کی کسٹڈی میں دی جاتی ہیں. لیکن بادشاہ اور خلیفہ میں فرق کیا ہے؟ بادشاہ اپنی مرضی سے انہیں استعمال کرتا ہے, خلیفہ بادشاہ کی مرضی کے مطابق اسے استعمال کرتا ہے. تو جن پر ہم نے تمہیں خلیفہ بنایا ہے ان میں سے خرچ کرو, یعنی اللہ کے راستے میں خرچ کرو. فالذین آمنوا منکم وانفقوا لهم اجر کبیر, تو وہ لوگ کے جو ایمان لاتے اور خرچ کرتے ہیں ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے. دو تقاضے سامنے آ گئے, ایمان اور انفاق. اور اگر آپ غور کریں تو اس میں پورا دین آ گیا. اللہ کو مان لو اپنا رب, اپنا مالک, اور خرچ کرو. کیا خرچ کرو؟ کس میں سے خرچ کرو؟ جس پر بھی اللہ تعالیٰ نے تمہیں اختیار دیا. یہ ہاتھ میرے پاس ہے لیکن ہے اللہ کا, یہ دماغ ہے میرے کنٹرول میں, میرے اختیار میں, لیکن ہے اللہ کا. یہ زبان میرے پاس ہے لیکن ہے اللہ کی, یہ آنکھیں میرے پاس ہیں لیکن ہیں اللہ کی. لہذا میں آنکھوں کو بھی اس کی مرضی کے مطابق استعمال کروں گا, ہاتھوں کو بھی اس کی مرضی کے مطابق استعمال کروں گا, زبان کو بھی اس کی مرضی کے مطابق استعمال کروں گا, اپنے ذہن سے بھی وہی کچھ سوچوں گا جس کی وہ مجھے اجازت دے گا. تو دو تقاضے, پورا دین اس میں آ گیا. نہ ہاتھ اللہ کی نافرمانی کر سکے گا, نہ پاؤں اللہ کی نافرمانی کر سکے گی, نہ آنکھیں اللہ کی نافرمانی کر سکے گی, نہ زبان اللہ کی نافرمانی کر سکے گی. پورا کا پورا دین جو ہے انہیں دو الفاظ کے اندر آ گیا, آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا, خرچ کرو, ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر, اور خرچ کرو, لگاؤ, کھپاؤ. فالذین آمنوا منکم وانفقوا, پس وہ لوگ کے جو ایمان لاتے اور خرچ کرتے ہیں اللہ کے راستے میں, لہم اجر کبیر, ان کے لیے بہت بڑا اجر. اب ان دو تقاضوں کے لیے موٹیویشن آئے گی, دو آیات آئیں گی ایمان والوں کو ایمان کے لیے موٹیویٹ کرنے کے لیے اور ان کے ایمان کے اندر اضافہ کرنے کے لیے. لیکن انداز جو ہے وہ جھنجھوڑنے والا ہے, بہت خوبصورت مقام ہے. وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ, میں تعارف کرایا تھا پچھلی مرتبہ کہ یہ صورتیں جو ہیں سورہ حدید سے شروع ہونے والی سورہ تحریم تک, ان صورتوں میں خطاب ایمان والوں سے ہے, وہ کہ جو کلمہ گو ہیں, اشہد ان محمد رسول اللہ کہتے ہیں, ان سے خطاب ہے. ان میں مسلمان بھی ہوں گے, سچے مومن بھی ہوں گے, اور منافقین بھی. اہل کتاب میں سے ان صورتوں میں خطاب نہیں ہے, ان کا تذکرہ ہے بطور مثال کے, لیکن ان سے خطاب نہیں. اب ایمان والوں کو جھنجھوڑ کے کہا ہے, مانکم لا تؤمنون باللہ, تمہیں کیا ہے کہ تم اللہ پر یقین نہیں رکھتے؟ جیسے حضرت نوح علیہ السلام کے الفاظ ہیں,
مالکم لا ترجون للہ وقارا، تمہیں کیا ہے کہ تم اللہ پر اعتقاد دے رکھو؟ ومالکم لا تؤمنون باللہ، یعنی ہم سب لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں بشمول میرے، ہم سب اپنی زبان سے کیا کہتے ہیں؟ اللہ ہمارا رب ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اللہ تعالیٰ سب کچھ دیکھ رہا ہے، سب کچھ سن رہا ہے، یہ سب کچھ جو ہے یہ اللہ کا ہے، کوئی اس کا اظہار اس طرح کیا اس طرح کرتا ہے کہ اللہ کا دیا ہوا ہے، کوئی اپنے مکان کے اوپر، اپنی جائیداد کے اوپر، مال کے اوپر ماشاء اللہ کا ایڈمی لگا دیتا ہے، یعنی یہ واضح کرنے کے لیے کہ اللہ کے چاہے سے یہ مجھے ملا ہے۔ لیکن اپنے غریبانوں میں اگر ہم جا کے اپنے دلوں کو ہم ٹٹولیں تو ہمیں اللہ پر یقین نہیں، خیال ہمارا بھی یہی ہے کہ بائی چانس مل گیا ہے، اگر اللہ پر یقین ہوگا تو پھر ہمیں خرچ کرنے میں کوئی دقت نہیں ہوگی کہ جس رب نے آج مجھے دیا ہے وہ کل بھی دے گا، ہے نا؟ جیسے وہ کہا گیا کہ سورۃ بنی اسرائیل میں کہ لا تقتلوا اولادکم خشیت املاق نحن نرزقہم وایاکم، اپنی اولاد کو مفلسی تنگ دستی کے ڈر سے قتل نہ کرو، ہم انہیں بھی رزق دیتے ہیں اور تمہیں بھی ہم۔ یعنی جب انسان کا یقین یہ ہو جائے کہ میرا رازق، میرے بچوں کا رازق اللہ ہے، تو پھر اس کے لیے اس کا زندہ ہونا یا اس کا اس دنیا سے چلے جانا بچوں کے لیے برابر ہے۔ جب تک انسان کے دل میں یہ بات سمجھ رہے گی کہ اپنے بچوں کو میں کھلا رہا ہوں، اسے ہمیشہ موت کا دھڑکا لگا رہے گا، او میں مر گیا تو پھر کیا ہوگا، پھر اسی کے ساتھ ایک اور فکر اٹیچ ہو جائے گی کہ میں کافی ساری جائیداد بنا کے جاؤں، انہیں دے کے جاؤں تاکہ وہ لڑتے رہیں اس کے لیے، لیکن بھارت سوچ کیا ہوگی کہ میں کافی کچھ چھوڑ کے جاؤں تاکہ وہ میری بات تنگ نہ ہو، یہی سوچ ہوتی ہے، اور پھر یہی سوچ جب آگے بڑھتی ہے تو حلال سے کام پورا نہیں ہو رہا تو پھر انسان حرام میں منہ مارتا ہے، گرا پیریوں پہ اتر آتا ہے۔ لیکن اگر یقین ہو کہ اپنی اولاد کو میں نہیں کھلا رہا، میرا رب ہی انہیں کھلا رہا ہے، مجھے بھی وہی کھلا رہا ہے، تو پھر آج مجھے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہوگی، اور مجھے یہ فکر بھی نہیں ہوگی کہ اگر میں مر گیا یا میں خود اللہ کے راستے میں کھپ گیا تو میری اولاد کا کیا بنے گا۔ تو مالکم، تو ہمیں سے خطاب ہے مالکم، مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا؟ لا تؤمنون باللہ، تم اللہ پر ایمان نہیں رکھتے، والرسول یدعوکم لتؤمنوا بربہ، حالانکہ اللہ کے رسول تمہیں بلا رہے ہیں کہ اپنے رب پر ایمان رکھو، اپنے رب پر یقین رکھو، اور ہم سے، آپ سے، مجھ سے کیا خطاب ہو رہا ہے؟ والرسول یدعوکم لربکم، اللہ کے رسول کا معجزہ، اللہ کا پیغام قرآن مجید تمہیں جھنجھوڑ جھنجھوڑ کے کہہ رہا ہے کہ اپنے رب پر یقین رکھو، کیا ہو گیا تمہیں اللہ پر یقین نہیں رکھتے؟ وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ، اور اگر تم واقعی مومن ہو تو تم اللہ سے یہ پختہ وعدہ کر چکے ہو کہ ہم تجھے مانتے ہیں، پروف بھی کرو پھر کہ تم اس پر یقین رکھتے ہو، ثابت بھی کرو کہ تم اللہ کو مانتے ہو۔ اپنے غریبانوں کو ٹٹولا، ہم نے اپنے دلوں کو ٹٹولا، غریبانوں میں جھانکا تو معلوم ہوا تو کھانا تو خالی ہے، پھر خیال پیدا ہوا کہ پھر یہ ایمان کیسے پیدا کیا جائے۔ اب ایمان کی سورس پر اگلی آیت ہے، والذی ینزل علی عبده آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الی النور، اللہ ہی تو ہے، وہی تو ہے کہ جو اپنے بندے پر واضح آیات نازل فرما رہا ہے، لیخرجکم، تاکہ وہ تجھے، تمہیں نکالے، من الظلمات الی النور، اندھیروں سے روشنی میں۔ اندھیرے کون سے ہیں؟ کفر کے اندھیرے، منافقت کے اندھیرے، بے یقینی کے اندھیرے، یعنی اگر اللہ پر یقین نہیں ہے تو پھر کل ڈارک نظر آتا ہے انسان کو، پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، لیکن اگر اللہ پر یقین ہے تو کل روشن نظر آتا ہے۔ تو ایمان کیا کرتا ہے؟ انسان کو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لے کے آتا ہے، اور یہی وہ بات تھی کہ جو حضرت سعد نے فرمائی تھی کہ جب ایران پر حملہ کیا
مسلمان افواج نے. تو بڑا طویل محاصرہ. جو پرانی پریکٹس تھی عربوں کی وہ کیا تھی؟ آتے تھے, لوٹ مار کرتے تھے, کچھ مال وال لے کے واپس چلے جاتے تھے. اب یہ کوئی کمپرومائز نہیں کر رہے. تو جو سالار تھا افواج کا, ایرانی افواج کا, اس نے پیغام بھیجا کہ تیار تھے کیا ہو. تو مسلمانوں کے جو سالار تھے, کمانڈر تھے, انہوں نے جواب دیا, انا قد ارسلنا لنخرج الناس من ظلمات الجهالۃ الى نور الایمان. ہم خود نہیں آئے, ہم تو بھیجے گئے تاکہ ہم نوئے انسانی کو, لوگوں کو کفر کے اندھیروں سے نکال کر ایمان کی روشنی میں لے آئیں. ومن جور الملوک الى عدل الاسلام, اور بادشاہوں کے ظلم و ستم سے نکال کر اسلام کے عدل میں لے آئیں. ہمارا یہ مقصد. تو کفر اندھیرا ہے, بے یقینی اندھیرا ہے. جتنا انسان کے دل میں ایمان پیدا ہوگا, دل کی بیٹری ایمان سے جتنی چارج ہوتی چلی جائے گی, اتنی انسان کے وہ جو بے یقینی اندھیرا انسرٹینٹی وہ ختم ہو جائے گی. اب غور کیجئے کہ آج جو بیماریاں ہم فیس کر رہے ہیں, آج سے 40-50 سال پہلے یہ بیماریاں نہیں تھیں یا کم تھی بہت. اس کی وجہ کیا تھی؟ کہ شاید علم میں, معلومات میں ہمارے بڑے جو تھے وہ ہم سے بہت کم تھے, لیکن بلا شبہ ایمان و یقین میں وہ ہم سے آگے تھے. یہی بات جو ہے, انفقوا فی سبیل اللہ, آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ. ہر مسجد میں آج بھی آپ کو کچھ دیہات کی پرانی مسجد ملے گی تو اس میں شیخ سعدی کا شعر لکھا ہوا ملے گا, در حقیقت مالک ہر شے خدا است, یہ امانت چند روزہ نزد باز. یعنی جو بھی مسجد میں داخل ہو رہا ہے اسے ایک ریمائنڈر دیا جا رہا ہے کہ تیرے پاس جو کچھ ہے تیرا نہیں ہے, تیرے پاس امانت. تو ایمان جو ہے یہ روشنی ہے, اور کفر جو ہے وہ اندھیرا ہے. بے یقینی, اللہ پر عدم اعتماد اندھیرا ہے, اور اللہ پر یقین, اللہ پر اعتماد, اللہ پر بھروسہ روشنی ہے. یعنی آپ کہیں جا رہے ہوں اور آپ کو احساس ہو کہ میں اکیلا ہوں, آپ کو خوف آئے گا. آپ کو یاد آ جائے کہ نہیں اللہ میرے ساتھ ہے تو فوراً خوف ختم ہو جائے گا. بعض اوقات ہوتے ہیں اپنی پروفیشن میں, سروس میں, فیملی میں, کبھی کسی موقع پر اسے محسوس ہوتا ہے کہ سب نے مجھے چھوڑ دیا, میں اکیلا رہ گیا. اس وقت اگر آپ کو یہ یاد آ جائے کہ نہیں نہیں اللہ میرے ساتھ ہے, تو فوراً آپ کا سارا وہ فکر پریشانی جب دور ہو جاتی ہے. اور یہی جو ایمان میں کمی آئی ہے, یہی ہمارے لیے ٹینشن کا باعث بنی ہے, یہی ہمارے بلڈ پریشر کا باعث ہے, اسی نے اور بہت سی بیماریاں جو ہیں وہ ہمارے اندر پیدا کر دی ہیں, جو اصل میں بیماریاں نہیں ہیں. ان کا اصل روٹ کاز کیا ہے؟ ہمیں اللہ تعالیٰ پر یقین نہیں ہے, اللہ تعالیٰ پر بھروسہ نہیں ہے, اللہ تعالیٰ پر اعتماد نہیں ہے. کوئی مشکل میں ہوں, یہ یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ میری اس مشکل کو سالو کر سکتا ہے, اس نے کسی سے پوچھ کر نہیں کرنا, کسی سے لے کر نہیں کرنا, صرف حکم دینا ہے. باقی جب انسان انسانوں پر بھروسہ کرتا ہے, کسی دوست کے پاس جاتا ہے, دوست کتنا ہی سنسیئر کیوں نہ ہو, ضروری نہیں ہے کہ آپ ہر مشکل میں آپ کا ساتھ دے یا آپ کے کام آ سکے باوجود خواہش کے. کسی رشتہ دار کے پاس جاتا ہے, وہ بھی کیپیبل نہیں ہے آپ کی ہر حاجت کو پورا کرنے کا, لیکن اگر آپ اللہ کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے, اگر آپ اللہ کو کال کریں گے, اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں, سوال کر رہا ہوں تجھ سے, دے مجھے, تو اس سے اللہ تعالیٰ جو ہے واقعتاً آپ کو دے گا, آپ کی سنے گا. اور جب تک مسئلہ حل نہیں بھی ہوگا, آپ کی وہ جو انسرٹینٹی ہے وہ ختم ہو جائے گی. جتنا آپ کو یقین ہوگا کہ اللہ کو میں نے پکار لیا ہے,
अल्लाह कर सकता है और वो करेगा, तो इंसान का गम फिक्र सब दूर हो जाता है। तो वमालकुम ला तुमिनूना बिल्लाह, तुम्हें क्या है मुसलमानों, अल्लाह पर तुम यकीन नहीं रखते, पर रसूल यदुकुम लितुमिनू बिरब्बिकुम, हालांकि अल्लाह के रसूल तुम्हें पुकार रहे हैं कि अपने रब पर यकीन रखो। वक़द अख़ल मीसाकुम इन कुंतुम मुमिनीन, और अब इस मकसद के लिए अल्लाह ताला ने अपनी आयात उतारी। उन आयात का फंक्शन क्या है? तुम्हें कुफर के अंधेरों से, बेयकीनी के अंधेरों से निकाल कर रोशनी में लाना। कुरान मजीद के बारे में ही खुद अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, इन्नमा मुमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतुहुम ईमाना वअला रब्बिहिम यतवक्कलून। सूरह अनफाल की दूसरी आयत है कि मोमिन तो बस वो है कि जब उनके सामने अल्लाह ताला का जिक्र होता है तो उनके दिल डर जाते हैं। और ये बड़ी अहम बात है, यानी खामखा हमारे आज के दानिशवरों ने इसको एक इशू बना दिया है कि नहीं नहीं अल्लाह ताला खौफनाक है, नहीं है, बिलाशुबा अल्लाह ताला को खौफनाक हस्ती नहीं है। लेकिन जिसको भी आप बड़ा समझते हैं, आप पर उसका रोब होता है। इवन टेलीफोन पर बात करते हुए आप अपने दोस्त से बात कर रहे हैं, आप अपने बॉस से बात कर रहे हैं, आप अपने वालिद साहब से बात कर रहे हैं, बड़े भाई से बात कर रहे हैं, वालदा से बात कर रहे हैं, बच्चे से बात कर रहे हैं, छोटे भाई से बात कर रहे हैं, किसी मुलाजिम से बात कर रहे हैं, सबके साथ आपका लहजा मुख्तलिफ होता है। जब आप अपने बॉस से और अपने वालिद मोहतरम से बात करते हैं तो आप पर वो बॉस और वालिद का रोब होता है, आपकी आवाज़ से भी वो वाजे हो रहा होता है। और जब आप अपने सबॉर्डिनेट से बात कर रहे होते हैं, अपने बेटे से बात कर रहे हैं, बेटे से बात कर रहे हैं तो शफकत नुमाया होती है, सबॉर्डिनेट से बात कर रहे हैं तो वो अथॉरिटी नुमाया होती है। तो इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम, जब उनके सामने अल्लाह का जिक्र आता है तो उनके दिल डर जाते हैं। वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, और जब उनके सामने अल्लाह की आयात तिलावत की जाती है तो वो उन्हें ईमान में और ज़्यादा एडवांस कर देती हैं, बढ़ा देती हैं, यानी ईमान में गहराई पैदा कर देती हैं। वाला रब्बिहिम यतवक्कलून, और वो अपने रब पर भरोसा करते हैं। तो हुवल्लज़ी युनज़्ज़िलु अला अब्दिही आयातिन बय्यिनातिन लियुख्रिजकुम मिनज़ुलुमाति इलन नूर वइन्नल्लाह बिकुम लरऊफुर रहीम, और बेशक अल्लाह ताला तो तुम्हारे साथ बड़ा शफीक और मेहरबान है। अब दो आयात आएंगी इन्फाक पर उभारने के लिए, खर्च करो अल्लाह के रास्ते में। वमालकुम अल्ला तुन्फिकू फी सबीलिल्लाह, और मुसलमानों तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करते। वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वलअर्द, अगरचे आसमानों और जमीन की मीरास अल्लाह ही की है। अल्लाह ताला मोहताज होकर तुमसे नहीं मांग रहा, सब कुछ उसका है, उसी की डिस्पोजल पर है, उसी ने दिया हुआ है, लेकिन ये तुम्हें आजमाने के लिए मांग रहा है। कुरान मजीद ने इसको बड़े अनोखे अनोखे असादीब से बयान किया है। सूरह तौबा में इसके लिए बहुत खूबसूरत अंदाज है, इन्नल्लाह अख्तरा मिनल मोमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुम जन्नत, बेशक अल्लाह ने मोमिनों से उनकी जानें और माल जन्नत के इवज खरीद लिए। और उस पर एक मुफस्सिर ने बड़ी खूबसूरत बात लिखी है कि ये ऐसा ही है जैसे कोई बाप अपने बच्चे को कोई चीज ला के देता है और फिर उसके हाथ में देकर जब वो खा रहा होता है तो उससे मांगता है, बेटा एक बिस्किट मुझे भी दे दो, कहते मैं नहीं देना, ला के भी उसी ने खुद दिया और उसे छीन भी सकता है, लेकिन जो मांगने में मजा है उस बच्चे के दिल का इम्तिहान कि इसका दिल कितना बड़ा है। तो अल्लाह ताला ही का है सब कुछ, उसी ने दिया है, जब चाहेगा ले भी लेगा, लेकिन वो मांगता है। इन्नल्लाह तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुम जन्नत युकातिलून फी सबीलिल्लाह फयक्तुलून व युक्तलून, कि अल्लाह ने मोमिनों से उनकी जाने और माल जन्नत के इवज खरीद लिए। ये क्या है? हौसला अफजाई है कि चलो मैं कहता हूं तुम्हारा माल है, मुझे दे दो, मैं तुम्हें जन्नत दूंगा, इसके कीमत बड़ी जबरदस्त लगा रहा है।
تو ومالکم اللہ تنفقو فی سبیل اللہ وللہ میراث السماوات والارض، اور تمہیں کیا ہے کہ تم اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ زمین و آسمان کی میراث اللہ ہی کی ہے. لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل، انفاق کے سلسلے میں ایک خاص ڈائمنشن کو ایڈ کیا کہ اللہ تعالیٰ صرف کوانٹٹی کو نہیں دیکھتا، کوالٹی کو بھی دیکھتا ہے، اور کوالٹی کے کئی آسپیکٹس ہیں. یعنی ایک تو ہوتی ہے یعنی اس کی جو ورتھ ہے دنیا کے اعتبار سے، کوئی پراپرٹی جو ہے وہ کروڑ روپے کی ہے اور کوئی پراپرٹی جو ہے وہ 4-5 لاکھ روپے کی ہے. لیکن اسی کا ایک اور آسپیکٹ بھی ہے، ایک ارب پتی کے لیے 1 کروڑ کی پراپرٹی بھی کچھ نہیں، اور کسی غریب آدمی کے لیے، ملازم پیشہ آدمی کے لیے، وہ 4-5 لاکھ روپے کا سوچنا جو ہے وہ بھی ایک بڑی عجیب سی بات لگتی ہے. اس بیچارے کے بعد 2 مرلے کی کا اسے پلاٹ مل جائے تو وہ خوشیاں مناتا پھرتا ہے کہ ماں جی میں صاحب جائیداد ہو گیا. اب اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، ایک امیر آدمی کا خرچ کرنا ان کوانٹیٹی، اور اسی کوانٹیٹی کا کسی غریب آدمی کا خرچ کرنا، اگرچہ کوانٹیٹی کے اعتبار سے وہ برابر ہیں لیکن اللہ کی نظر میں یہ دونوں برابر ہیں. اسی طرح اچھے حالات میں خرچ کرنا اور برے حالات میں خرچ کرنا برابر نہیں. اسلام پر ایک وہ دور بھی گزرا ہے کہ جب مسلمان ہونا بھی گناہ تھا، اس پر بھی سزا ملتی تھی، اس پر بھی جلایا جاتا تھا، اس پر بھی تشدد کیا جاتا تھا، اور ایک وہ وقت آیا کہ جب برائی تناظر یدغلون فی دین اللہ افواجا، تم نے دیکھ لیا لوگوں کو فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہوتے زمانے. اس اعتبار سے بھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ فرق کرتا ہے، لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل، تم اسے برابر نہیں ہے وہ کہ جنہوں نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا اور اللہ کے راستے میں جنگ کی فتح سے پہلے. بعض مفسرین نے اس سے فتح مکہ مراد لیے، لیکن اکثر مفسرین کی رائے یہ ہوئی ہے کہ یہ صلح حدیبیہ ہے، اس لیے کہ صلح حدیبیہ کو اللہ تعالیٰ نے فتح مبین قرار دیا ہے. بہرحال فرق، حالات کا فرق تو ہے، جو اصولی بات ہے اس میں کوئی فرق نہیں کہ اچھے حالات خرچ کرنا اور برے حالات میں خرچ کرنا اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ بھی ریکارڈ ہے. اسی طرح اعمال کے اعتبار سے بچہ کے جو ایک دیندار ماحول کے اندر پیدا ہوا اور اسی ماحول میں بڑا بڑا پلا بڑا، اس کا نیک ہونا اتنا بڑا کمال نہیں ہے اس بچے کے مقابلے میں جو کسی بے دین گھرانے میں پیدا ہوا، سیکولر گھرانے میں پیدا ہوا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے توفیق دی اور وہ نیک بن گیا، تو اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ بھی ریکارڈڈ ہے. لا یستوی منکم من انفق من قبل فتح وقاتل، برابر نہیں تم میں سے وہ لوگ جنہوں نے فتح سے پہلے انفاق کیا، مال خرچ کیا، جان لگائی، وقاتل اور اللہ کے راستے میں جنگ کی، اولئک اعظم درجات من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا، یہ لوگ درجے کے اعتبار سے بہت عظیم ہیں ان لوگوں کے مقابلے میں جنہوں نے بعد میں مال خرچ کیا اور جنگ کی اللہ کے راستے میں. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اگرچہ اللہ کا وعدہ سب کے ساتھ اچھا ہے، اللہ تعالیٰ کی تو ریشورنس ہے کہ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، کہ جس نے ذرا برابر بھی کوئی نیکی کی ہوگی تو وہ اپنے سامنے موجود پائے گا، اجر تو اس کو بھی ملے گا جس نے اچھے حالات میں خرچ کیا، جس نے مال اپنے پاس ہوتے ہوئے خرچ کیا، لیکن اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہ زیادہ عزت والا ہے، وہ زیادہ اجر کا مستحق ہے کہ جس نے تنگ حالات میں مال خرچ کیا. اور نیکی کے لیے تو اس کو شرط لازم قرار دے دیا نا، چوتھے پارے کا آغاز ہوتا ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم کبھی نیکی کے مقام کو نہیں پہنچ سکتے
یہاں تک کہ تم خرچ کرو اس میں سے جو تمہیں پسند ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیونکہ یہ تو صلح حدیبیہ پر اس کے بعد ایمان لائے تھے، ان کا کسی صحابی کے ساتھ کوئی آرگومنٹ ہو گیا اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شکایت لے کے گئے، تو آپ نے بڑے خاص لہجے میں حضرت خالد سے کہا، کہیں تم میرے صحابی کو ناراض تو نہیں کر رہے؟ یعنی اس وقت حضرت خالد بن ولید کو آپ نے ایسا کہا جیسے وہ صحابی نہیں. لیکن اصل بات کیا ہے کہ صحابہ میں بھی جتنے بڑے صحابی وہ ہیں کہ جو سابقون الاولون میں شامل ہیں، اتنے بڑے صحابی جو بعد والے نہیں ہیں، اگرچہ سارے ہی صحابی ہیں. جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ اس وقت دیا جب آپ کا ساتھ دینے والا کوئی نہیں. مجھے یاد آ رہی ہے ایک اور بڑی خوبصورت روایت، اللہ تعالیٰ نے جیسے ہم مردوں کی نیچر بنائی ہے ایسے ہی عورتوں کی بھی نیچر بنائی ہے، ہمارے بھی کچھ ویک پوائنٹس ہیں اور ہم بھی ان ویک پوائنٹ سے نکل نہیں سکتے، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو بھی ایک طاقت بنائی ہے، ان کے بھی کچھ ویک پوائنٹس ہیں. عورت کے ویک پوائنٹس میں سے ایک بہت اہم ویک پوائنٹ جو ہے وہ شوکن کو ایکسیپٹ نہ کرنا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بعد کی ساری ازواج تھیں ان میں سے سب سے زیادہ فیورٹ تھی، اس کا یقیناً خوبصورت بھی تھی اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ حضرت ابوبکر کی بیٹی بھی تھی، تو حضرت ابوبکر کا مقام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں بہت اونچا ہے، تو ان کی بیٹی کا بھی اونچا ہے. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اکثر حضرت خدیجہ کو یاد کرتے ہیں اور حضرت عائشہ کو وہ برا لگتا ہے. ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کو یاد کیا، حضرت عائشہ نے عرض کی، اللہ کے رسول مجھ میں کیا کمی ہے؟ ذہن میں رکھیے نا، شی واز ینگ، حضرت خدیجہ کے ساتھ جب حضور کی شادی ہوئی تھی اس وقت بھی ان کی عمر 40 سال، تو مجھ میں کیا کمی ہے؟ حضرت خدیجہ کو برے نام سے انہوں نے یاد کر کے کہا، کبھی تک آپ کو وہ یاد آتی ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پتہ کی بات کہی، عائشہ مجھے خدیجہ کے بارے میں کچھ نہ کہا کرو، تمہیں معلوم ہے کہ اس نے میرا ساتھ اس وقت دیا تھا جب میرا ساتھ دینے والا کوئی نہیں تھا. لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل، تمہیں سے برابر نہیں ہے وہ کہ جنہوں نے مال خرچ کیا، جان کھپائی اور اللہ کے راستے میں جنگ کی فتح سے پہلے. اولئک اعظم درجات من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا، وہ بہت بلند مرتبے والے ہیں، اونچے مقام والے ہیں اللہ کے ہاں، ان لوگوں کے مقابلے میں جنہوں نے انفاق کیا اور جنگ کی لیکن فتح کے بعد، اگرچہ سب کے لیے اچھا وعدہ ہے. واللہ بما تعملون خبیر، اور جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے. ایک اور موٹیویشن اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے، من الذی یقرض اللہ قرضاً حسنا، یہ بھی قرآن مجید میں کئی جگہ پر آیا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے؟ یعنی مال ہے بھی اللہ کا اور مانگ بھی رہا ہے خود، اور کوئی دے دے تو اس نے کہتا کہ یہ میرے ذمہ قرض ہے میں تمہیں لوٹاؤں. کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے؟ فَيُضَاعِفَهُ لَهُ، کہ اللہ تعالیٰ اس کو اس کے لیے ملٹیپلائی کر دے، کئی گنا کر دے. والا ہوا اجر کریم، اور اس کے لیے عزت والا اجر بھی ہے ان ایڈیشن. یعنی کسی کو پیمنٹ کرنے کے کئی طریقے ہوتے ہیں، ایک اللہ بڑھو یہ بھی ایک طریقہ ہے. ایک کیا ہے طریقہ؟ کہ آپ اسے عزت کے ساتھ بلا کر اور پوری عزت افزائی کے ساتھ دائیں ہاتھ اسے ملا کر اس کے دائیں ہاتھ میں لیں، یہ بھی طریقہ ہے. تو اجر کریم فرمایا ہے، عزت والا اجر، توہین آمیز کمپنسیشن نہیں، عزت والی کمپنسیشن. والا ہو اجر کریم، اور اس کے لیے عزت والا اجر ہے. آج اسی پر اتفاق کرتے ہیں.
بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات و ذکر الحکیم.